नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बनी इसराइल के 3 अशखास का किस्सा बयान करेंगे, जिनमें से एक अंधा, एक गंजा और एक कोढ़ी का मरीज था। अल्लाह ताला ने किस तरह इनकी आजमाइश की और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि आजमाइश में कामयाबी पर अल्लाह ताला बंदा मोमिन को क्या इनाम देता है। लिहाजा आज की इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। रवायत में आता है कि बनी इसराइल के अंदर 3 अशखास रहते थे, जिनमें से हर एक को कोई ना कोई जिस्मानी बीमारी लाहक थी और ये तीनों माली तौर पर भी बहुत कमजोर थे। इनमें से एक कोढ़ी था जो एक बीमारी में मुब्तला था और इसकी जिल्द का रंग भी बदल चुका था। दूसरा शख्स गंजा था जिसके सर के सारे बाल खत्म हो चुके थे और तीसरा शख्स अंधा था जो कि बिल्कुल देखने से महरूम था। अल्लाह ताला ने इन्हें परखना चाहा और इनके ईमान और शुक्र का इम्तिहान लेने का इरादा फरमाया। चनाचे अल्लाह ताला ने इंसानी सूरत में इनकी तरफ एक फरिश्ता भेज दिया। फरिश्ता सबसे पहले कोढ़ी के पास आया। वो सबसे पहले कोढ़ी के पास इसलिए आया क्योंकि इसकी बीमारी ज्यादा कबीह, गंदी और बड़ी थी। फरिश्ते ने इस कोढ़ी से पूछा कि इसे कौन सी चीज़ ज़्यादा पसंद है। इसने जवाब दिया कि अच्छी रंगत और खूबसूरत जिल्द, और ये कि मेरी ये बीमारी जाती रहे जिसकी वजह से लोग मुझसे दूर रहते हैं। इस शख्स ने सिर्फ अच्छे रंग पर ही इक्तिफा नहीं किया, क्योंकि कोढ़ ज़दा जिल्द सुकड़ जाती है और इसमें खुरदरापन आ जाता है, जिससे इस बीमारी में मुब्तला शख्स की बदसूरती और ऐब में इजाफा हो जाता है। फरिश्ते ने पूछा, तुम्हें कौन सा माल ज़्यादा पसंद है? उस शख्स ने जवाब दिया कि मुझे ऊंट बहुत ज़्यादा पसंद है। उस फरिश्ते ने उसे एक खामला ऊंटनी दे दी जिसके हमल को 10 माह हो चुके थे। ऊंटों में इस किस्म की ऊंटनी सबसे कीमती होती है। फिर फरिश्ते ने दुआ की कि अल्लाह ताला तुम्हारे इस माल में बरकत दे। अल्लाह ताला ने फरिश्ते की ये दुआ कबूल फरमाई और उसके माल में बहुत ज़्यादा बरकत हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर फरिश्ता गंजे के पास आया और पूछा, तुम्हें कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद है? उसने जवाब दिया, अच्छे बाल, और ये कि मेरा ये गंजापन दूर हो जाए जिसकी वजह से लोग मुझे नापसंद करते हैं। ये सुनकर फरिश्ते ने उसके सर पर हाथ फेरा जिससे उसके सर पर बाल आ गए और उसका गंजापन दूर हो गया। फरिश्ते के हाथ फेरने से उसके पूरे बदन में बरकत आ गई और वो खूबसूरत दिखने लगा। फिर फरिश्ते ने उस शख्स से पूछा कि तुम्हें कौन सा माल ज्यादा महबूब है? उस शख्स ने जवाब दिया कि मैं गाय को ज्यादा पसंद करता हूँ। इस पर फरिश्ते ने उसे एक खामला गाय दे दी और फरिश्ते ने उसे दुआ दी कि अल्लाह ताला तुम्हारे माल में बरकत दे। अल्लाह ताला ने फरिश्ते की दुआ कबूल फरमाई और उसके माल में बरकत आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर वो फरिश्ता अंधे के पास आया और उससे पूछा, तुम्हें कौन सी चीज़ ज़्यादा पसंद है? तो उस अंधे ने जवाब दिया कि अल्लाह ताला मुझे मेरी बीनाई वापस लौटा दे और मैं लोगों को देखना शुरू कर दूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फरिश्ते ने अपना हाथ उसकी आंखों पर फेरा। हाथ फेरने की देर थी कि अल्लाह ताला ने उसकी बीनाई लौटा दी। फिर फरिश्ते ने दरियाफ्त किया कि तुम्हें कौन सा माल ज्यादा पसंद है? उसने जवाब दिया, भेड़ बकरियां। चनाचे फरिश्ते ने उसे एक खामला बकरी दे दी और दुआ की कि अल्लाह ताला तुम्हारे माल में बरकत करे। अल्लाह ताला ने दुआ कबूल फरमाई और उसके माल में बरकत दी। चनाचे वक्त गुजरता गया। ऊंट और गाय वाले दोनों अशखास ने उनकी अफजाइश नस्ल की और इसी तरह बकरी वाले ने भी इसकी नस्ल आगे बढ़ाई। चनाचे कोढ़ी के ऊंटों से पूरी एक वादी भर गई, गंजे की गाय से एक वादी भर गई, नीज अंधे की भेड़ बकरियों से भी पूरी एक वादी भर गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कोढ़ी शख्स जो कि अब अमीर हो चुका था, फरिश्ता अपनी साबका शक्ल में उसके पास आया और कहने लगा कि मैं मिस्कीन और ज़रूरतमंद आदमी हूँ। अपने इस सफ़र के दौरान हसूले रिज़्क़ की तलाश में मेरे तमाम असबाब व वसाइल ख़त्म हो चुके हैं। मैं आज अपनी मंजिल मकसूद तक सिर्फ अल्लाह ताला के सहारे और उसके बाद तुम्हारी मदद से ही पहुँच सकता हूँ, क्योंकि तुम भले आदमी दिखाई देते हो और अमीर भी हो। फरिश्ते ने कहा कि मैं उस ज़ात की कसम देकर तुमसे रहम की दरख्वास्त करता हूँ जिसने फ़क्र व बीमारी में मुब्तला रखने के बाद तुझे खुशनुमा रंग, खूबसूरत जिल्द और माल अता किया कि मुझे एक ऊँट दे दो जिससे मैं अपने सफ़र की ज़रूरियात पूरी कर सकूँ। कोढ़ी ने जवाब दिया, मेरे ऊपर अभी बहुत से हकूक़ हैं। मेरे पास इतना ज़्यादा माल नहीं कि मैं तुम्हें दे दूं, इसलिए मेरे अलावा किसी और को ढूंढ लो। इस पर फरिश्ते ने कहा कि गालिबन मैं तुम्हें पहचानता हूँ,
کیا تم کوڑی نہیں تھے جس سے لوگ نفرت کرتے تھے اور بعد میں اللہ تعالیٰ نے تجھے صحت عطا فرمائی؟ اور کیا تم فقر نہیں تھے اور پھر اللہ تعالیٰ نے تمہیں مال سے نوازا؟ اس نے جواب دیا کہ مجھے تو یہ مال اپنے آباء و اجداد کی وراثت سے ملا ہے۔ مختصر یہ کہ اس نے اپنی خستہ حالی کا بالکل انکار کر دیا اور دعویٰ کیا کہ وہ تو اچھے حالات ہی میں پلا بڑا ہے اور یہ اونٹ میرے لیے کوئی نئے نہیں ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کا انکار اور اس کی ذات کی ناشکری تھی جس پر اسے بخل نے آمادہ کیا۔ اس پر فرشتے نے کہا اگر تم اپنے دعوے میں جھوٹے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری اسی حالت میں لوٹا دے جس پر تم پہلے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر فرشتہ گنجے کے پاس اپنی پہلی والی شکل میں گیا۔ فرشتے نے اس شخص سے وہی باتیں کی جو کوڑی کے مریض سے کی تھی، لیکن اس شخص نے فرشتے کو پہچاننے سے انکار کر دیا اور انجان بن گیا اور یہ کہہ کر اس پر اظہار فخر بھی کیا کہ اسے تو یہ مال اس کے باپ کی طرف سے ملا ہے۔ اس نے اپنے جھوٹ کے ساتھ بہت سی دیگر بری باتوں کو بھی ملا لیا جس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ گھٹیا پن اور حماقت میں ایسی انتہا کو پہنچ چکا تھا جہاں پر کوئی عام شخص بھی نہیں پہنچ سکتا۔ فرشتے نے اس سے بھی وہی کچھ کہا جو کوڑی سے کہا تھا اور گنجے نے وہی جواب دیا جو کوڑی نے دیا تھا۔ اس پر فرشتے نے کہا کہ اگر تم جھوٹے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں پھر سے گنجا اور فقیر کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر وہ فرشتہ اپنے پہلے والی حالت میں اس اندھے شخص کے پاس گیا اور کہنے لگا کہ میں ایک مسکین آدمی ہوں، میں ایک سفر پر جا رہا ہوں اور میرے تمام وسائل منقطع ہو چکے ہیں۔ اب اللہ کے بعد تمہارے ہی ذریعے میں اپنی منزل مقصود تک پہنچ سکتا ہوں۔ میں اس ذات کا واسطہ دے کر تم سے ایک بکری مانگتا ہوں جس نے تمہیں تمہاری بینائی لوٹائی تاکہ اس سے میں اپنی ضروریات سفر پوری کر سکوں۔ اس آدمی نے اپنے اوپر ہونے والی اللہ کی نعمت اور بدحالی کے بعد ملنے والی اپنی خوشحالی کو یاد کرتے ہوئے کہا کہ میں اندھا تھا، پھر اللہ تعالیٰ نے میری بینائی واپس لوٹا دی۔ تم جتنا مال چاہو لے لو اور جتنا چاہو چھوڑ دو۔ اللہ کی قسم آج تم جو کچھ بھی لوگے اس کے سلسلے میں تجھے بالکل بھی تنگ نہیں کروں گا۔ اس پر فرشتے نے اس شخص سے کہا کہ اپنا مال اپنے پاس رکھو، تم لوگوں کو پرکھا جا رہا تھا اور اللہ تعالیٰ جو کہ ہر چیز سے باخبر ہے تمہارا امتحان لے رہا تھا۔ فرشتے نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تجھ سے راضی ہوا اور تیرے دونوں ساتھیوں یعنی کوڑی اور گنجے سے ناراض ہو گیا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے اور وہ ہر شخص کو مال دے کر بھی آزماتا ہے اور لے کر بھی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے، دشمن کے ڈر سے، بھوک پیاس سے، مال و جان اور پھلوں کی کمی سے، اور ان پر صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجئے جنہیں کوئی مصیبت آتی ہے تو کہہ دیا کرتے ہیں کہ ہم تر خود اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں، ان پر ان کے رب کی رحمتیں اور نوازشیں ہیں اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ بندوں کو آزمائش میں مبتلا کرتا ہے اور صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور انہیں جنت کی خوشخبری دے رہا ہے۔ اسی طرح مال اور اولاد بھی فتنہ ہیں جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مبتلا کرتا ہے تاکہ یہ معلوم کر لے کہ کون شکر کرتا ہے اور کون ناشکری کرتے ہوئے ان میں مشغول رہتا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانفال میں فرمایا اور تم اس بات کو جان لو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں ایک امتحان کی چیز ہے، اور اس بات کو بھی جان لو کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت بڑا اجر ہے۔ حضرت کعب بن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک ہر امت کا کوئی نہ کوئی فتنہ ہوتا ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے۔ اس حدیث مبارکہ میں مال کو فتنہ اس لیے قرار دیا گیا ہے کیونکہ مال آخرت سے رکاوٹ کا باعث ہوتا ہے اور مال کے ساتھ مشغول ہونا انسان کو اطاعت سے غافل کر دیتا ہے اور آخرت کو بھلا دیتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ صرف مصیبت یا تکلیف دے کر یہ آزمائش نہیں کرتا بلکہ آزمائش انسانی زندگی کے تمام شعبوں میں ہوتی ہے۔ زندگی کا ہر پہلو امتحان سے بھرا ہوا ہے، بیمار ہوں، صحتیاب ہوں، خوشی یا غم ملے، دولت ملے یا تنگی آئے، یہاں تک کہ اولاد بھی آزمائش و امتحان ہے۔ اللہ تعالیٰ دے کر بھی آزماتا ہے اور لے کر بھی آزماتا ہے۔ وہ انسان کو امتحان میں ڈال کر پرکھتا ہے کہ یہ اپنا نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں لینے والوں میں ہوتا ہے یا بائیں ہاتھ میں۔ وہ دیکھتا ہے کہ یہ میری پیروی کرے گا یا شیطان کی۔ اس دنیا میں ہر انسان کی آزمائش اس کی برداشت کے لحاظ سے ہوتی ہے، لیکن ایک مومن کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے کبھی بھی آزمائش کی تمنا نہیں کرتا، کیونکہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے عافیت طلبی کی دعا سکھائی ہے۔
لیکن جب مومن کا سامنا آزمائش سے ہو جاتا ہے تو پھر وہ صبر اور شکر سے اس آزمائش میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم و کرم فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور سے کر دینا، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ساتھ ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔